अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज की हमारी गुफ्तगू का उन्वान है वुज़ू की सुन्नतें। वुज़ू के हवाले से पहले एक लेक्चर में मैं लफ्ज़ तलफ़्फ़ुज़ वुज़ू के हवाले से बात कर चुका हूँ कि हमारे यहाँ अमूमन लफ्ज़ वुज़ू बोलने में गलती की जाती है। बाज़ अहबाब इसको वज़ू कहते हैं, वाओ के ऊपर ज़बर के साथ। जब हम वाओ के ऊपर ज़बर के साथ वज़ू पढ़ेंगे तो ये तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं होगा। जो सही तलफ़्फ़ुज़ है वो वुज़ू है, वाओ के ऊपर पेश के साथ। वुज़ू के हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला सलाता लिमन ला वुज़ू लहू। जिस बंदे का वुज़ू नहीं है उसकी कोई नमाज नहीं है। और इसी तरह कायनात के इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ला वुज़ूअ लिमन लम यज़्कुर इस्मल्लाहि अलैहि। जो वुज़ू करने से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता उसका कोई वुज़ू नहीं है। वुज़ू से पहले एक अमल किया जाता है जिसको इस्तिंजा कहते हैं। याद रखिए, इस्तिंजा वुज़ू की शर्त नहीं है। वुज़ू से पहले इस्तिंजा करना लाजिम नहीं है। हाँ, क़ज़ाए हाजत के लिए अगर किसी शख्स ने जाना है तो वो इस्तिंजा लाजिम करेगा, लेकिन इस्तिंजा करना वुज़ू का हिस्सा नहीं है। वुज़ू का हिस्सा क्या है कि वुज़ू का आगाज़ जब होगा तो वो बिस्मिल्लाह से होगा। बिस्मिल्लाह के पढ़ने के मुताल्लिक़ उलमाए किराम के अंदर इख्तिलाफ की एक राह नज़र आती है। बाज़ अहबाब कहते हैं कि सिर्फ़ बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए, लेकिन बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, बिस्मिल्लाह पूरी यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरी पढ़नी चाहिए। लेकिन जहाँ तक मेरी तहक़ीक़ है तो यहाँ सिर्फ़ हम बिस्मिल्लाह कहकर वुज़ू का आगाज़ करेंगे। वुज़ू करने के लिए वुज़ू के 3 तरीक़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। सय्यदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि क़ाला तवज़्ज़अ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रतन कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वुज़ू फरमाते तो आपने तमाम अज़ा को एक एक मरतबा धोया। ये सही बुखारी की हदीस है। और दूसरी हदीस सय्यदना अब्दुल्लाह बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। वो फरमाते हैं कि अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवद्दअ मर्रतैन कि कायनात के इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वुज़ू फरमाया और अपने आज़ाए वुज़ू को 2-2 मरतबा धोया। और तीसरी रिवायत सय्यदना उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। वो बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, अला उरीकुम वुज़ूअ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं तुम्हें रसूलुल्लाह का वुज़ू करके ना सिखा दूं? तो साथियों ने कहा, क्यों नहीं अमीरुल मोमिनीन, ज़रूर बताइए। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस अजीम जानिशार ने वुज़ू फरमाया, फ़तवद्दअ सलासन सलासा। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वुज़ू बयान करने के बाद फरमाया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3-3 मरतबा आज़ाए वुज़ू को धोया। ये 3 रिवायात मुख्तलिफ हैं। एक रिवायत में है कि 1 मरतबा, दूसरी रिवायत में है 2 मरतबा और तीसरी रिवायत में है 3-3 मरतबा। यानी इन तीनों रिवायात से मालूम होता है कि आज़ाए वुज़ू को 1 मरतबा धो लिया जाए फिर भी काम चल जाएगा, 2 मरतबा धो लिया जाए फिर भी काम चल जाएगा, 3 मरतबा धो लिया जाए फिर भी काम चल जाएगा। लेकिन 3 मरतबा ज़ायद अगर धोएंगे तो फिर सुन्नत की मुखालफत हो जाएगी। तो ये तो था मुख्तसर सा वुज़ू के मुताल्लिक़ चीज़ें। सबसे पहले वुज़ू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी है और आज़ाए वुज़ू को 1 मरतबा भी धोया जा सकता है, 2 मरतबा भी धोया जा सकता है, 3 मरतबा भी धोया जा सकता है। एक आदमी रात को जागा है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़स्तयक़ज़ अहदुकुम मिन नौमिही फला यग़मिस यदहु फिल अनाई हत्ता यग़सिलहा थलासा। जब तुम में से कोई बंदा रात को सोता है, बेदार होता है,
اپنے ہاتھ کو کسی برتن میں نہ ڈالے یہاں تک کہ اپنے ہاتھ کو 3 مرتبہ دھو لے. یعنی یہ وضو کی شرائط میں سے ہے کہ اپنے ہاتھوں کو 3 مرتبہ دھونا ہے. حضرت عبداللہ بن زید بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو فرماتے یتوضع فدعا بوضوء، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو فرمایا اور وضو کرنے کے لیے پانی منگوایا. فافرغ علی یدیہ فغسل یدیہ مرتین مرتین، تو آپ نے اپنے ہاتھوں کے اوپر پانی ڈالا اور اپنے ہاتھوں کو 2 مرتبہ دھویا. دوسری روایت میں ہے 3 مرتبہ دھویا. اور ہاتھوں کے دھونے کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کا عمل ہے، آپ کا حکم ہے. آپ فرماتے تھے وَخَلِّلْ بَيْنَ الْأَصَابِعِ، جب ہاتھوں کو دھو تو اپنے انگلیوں کے درمیان خلال کرو. انگلیوں کے درمیان خلال کرنے کا یہ طریقہ ہے. اس انداز سے اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے تاکہ یہ جو درمیان والی چیزیں ہیں یہ بھی خشک نہ رہیں. کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آدمی کو دیکھا، اس نے وضو کیا ہوا تھا لیکن اس کی ایڑی سوکھی تھی، ایڑی کے اوپر پانی نہیں لگا تھا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ویل للعقاب، سوکھی ایڑی والوں کے لیے جہنم کی آگ ہے. اس لیے اچھے طریقے سے وضو کرنا ہے. فافرغ علی یدیہ، تو آپ نے اپنے ہاتھوں کے اوپر پانی ڈالا. فغسل یدیہ مرتین مرتین، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں کو 2 مرتبہ دھویا. ثم مضمض واستنشر ثلاثا، پھر آپ نے وضو کے لیے منہ کے اندر کلی ڈالی اور ناک میں پانی ڈالا. منہ میں کلی اور ناک میں پانی ڈالنے کے حوالے سے 2 طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ علیحدہ پانی لینا ہے اور کلی بھی کرنی ہے 3 مرتبہ، اور دوسرا طریقہ ہے کہ پانی لیا، آدھا منہ میں ڈال لیا آدھا ناک میں ڈال لیا، اور یہ عمل 3 مرتبہ کرنا ہے. دونوں طریقے سے ثابت ہے. جو زیادہ اصح روایات ہیں وہ ایک ہی چلو کے ساتھ منہ اور ناک میں پانی ڈالنے والی ہیں. منہ میں پانی ڈالا، ناک میں پانی ڈالا. واستنصر، پھر ناک کو بائیں ہاتھ سے اچھے طریقے سے جھاڑا. ثم غسل وجهه ثلاثا، پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چہرے کو 3 مرتبہ دھویا. اب چہرہ کتنا دھونا ہے یہاں سے ہم سٹارٹ کریں گے. یہ سارا چہرے کے اندر شامل ہے اور یہ تھوڑی کے نیچے تک اچھے طریقے سے 3 مرتبہ چہرے کو دھویا اور داڑھی کا خلال فرمایا. ثم غسل یدیہ مرتین مرتین الی المرفقین، پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا دایاں ہاتھ پھر بایاں ہاتھ کوہنیوں تک دھویا. اب کوہنیوں تک دھونے کے متعلق روایات ہیں 2 مرتبہ. ایک روایت ہے ہم پہلے ذکر کر چکے، 1 مرتبہ بھی جائز ہے، 2 مرتبہ بھی جائز ہے، 3 مرتبہ بھی جائز ہے. اس حدیث کے اندر 2 مرتبہ. ہمارے ہاں عموماً بھائی کیا کرتے ہیں جب وضو کرتے ہیں تو بعد میں اس انداز سے پانی چڑھاتے ہیں. یہ بڑا ایک عجیب سا معاملہ ہے. اوپر سے نیچے یعنی اپنے کونی کو دھونا 2 مرتبہ یا 3 مرتبہ. ثم مسح راسه بیدیہ، پھر آپ اپنے سر کا مسح کرتے اپنے ہاتھوں کے ساتھ. اور سر کے مسح کا طریقہ کیا ہے؟ فاقبل بهما وادبر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسح اس طرح کرتے، اپنے ہاتھوں میں پانی لیتے اور یہاں سے مسح شروع کرتے. اقبال یہاں سے شروع کرتے، پیچھے تک لے جاتے اور پھر واپس وہاں سے لاتے جہاں سے شروع کیا وہاں تک لے کر آتے اور پھر کانوں کا مسح کرتے. ثم غسل رجلیہ، پھر اپنے پاؤں کو دھوتے ٹخنوں تک. اس روایت کو امام مالک اور امام نسائی اور امام ابی داود نے بیان فرمایا ہے، اور اسی طریقے کی روایت صحیح بخاری صحیح مسلم کے اندر میں موجود ہے. اب وضو مکمل ہو گیا. وضو مکمل ہونے کے بعد ہمارے ہاں عموماً بھائی کیا کرتے ہیں، ایک انگلی آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں اور شہادت کا کلمہ پڑھتے ہیں. اور ایک اور بات سمجھنے والی ہے، دوران وضو کسی قسم کی دعا کرنا مسنون نہیں ہے. ایک روایت آتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب وضو فرماتے تو دوران وضو یہ جملے پڑھتے سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسی. لیکن اس عمل کو محدثین نے صحیح سند کے ساتھ بیان نہیں فرمایا. دوران وضو کسی قسم کا ذکر نہیں کیا جائے گا. جب وضو مکمل ہو جائے گا اس کے بعد ذکر کیا جائے گا. کون سا اشہد اللہ الہ الا اللہ
وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ یہ دعا پڑھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ حضرت ذی وقار، اللہ تعالی ہمیں اپنے وضو کو احادیث کی روشنی میں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔